کفن میں اس لیے خاک شفا ضروری ہے، اور علی کو خلق کیا اس سبب سے قدرت نے، نبی کے ساتھ بھی مشکل کشا ضروری ہے، اور جو چاہتے ہو کہ محفل میں پنجتن آئیں تو سب سے پہلے حدیث قصہ ضروری ہے۔ حدیث قصہ کی تلاوت کے لیے باجماعت بلند تر صلوات۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رویان فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا انہا قالت دخل علی ابی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ فی بعض الایام فقال علی انی لا اجد فی بدنی ضعفا۔ تمام ہی و کمال ہی صلوات۔ قالت فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا فما کانت الا سبعۃ وعظام بولدی الحسن علیہ السلام قد اقبلا فقال السلام علیک یا اماہ فقلت علیک السلام یا قرۃ عینی و ثمرۃ فؤادی فقال لی یا اماہ انی اشم عندک رائحة طیبۃ کانہا رائحة جد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ فقلت نعم ان جدک نائم تحت الکساء فأقبل الحسن علیہ السلام نحو الکساء فقال السلام علیک یا جداہ یا رسول اللہ اتعذن لی ان ادخل معک تحت الکساء فقال علیک السلام یا ولدی و یا صاحب حوضی قد عزنت لک فدخل الحسن علیہ السلام معه تحت الکساء۔ قالت فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا فما کانت الا سمعت واذا بولدی الحسین علیہ السلام قد اقبلا فقال السلام علیک یا اماہ فقلت علیک السلام یا قرۃ عینی و ثمرۃ فؤادی فقال لی یا اماہ انی اشم
عند قراءه حدن طيبة كان نهرا ويحد جد رسول الله صلى الله عليه وآله فقلت نعم إن جدك وأخاك ونار إيمان تحت هذا الكساء فدنا الحسين عليه السلام نحو الكساء فقال السلام عليك يا جداه يا من اختاره الله أتعجن لي أن أدخل معكما تحت الكساء فقال عليك السلام يا ولدي ويا شافي أمتي قد عزلت لك فدخل معهما الحسين عليه السلام تحت الكساء مل کر درود پڑھیے بابا آزاد نام قالت فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا فما کانت اللذات واذا بیاب الحسن علی ابن ابی طالب علیہ السلام قد اقبل فقال السلام علیک یا بنت رسول اللہ فقلت عليك السلام يا أمير المؤمنين فقال لي يا فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة رفيق ابن عم رسول الله صلى الله عليه وآله فقلت نعم إن ها هو ما ولديك نائم تحت الكساء فأقبل علي عليه السلام نحو الكساء فقال السلام عليك يا رسول الله ويا من اختاره الله أتعذن لي أن أدخل معكم تحت الكساء فقال عليك السلام يا ولدي ويا أخي ومسيي وخليفتي وصاحب لوائي قد عزلت لك فدخل علي عليه السلام معهم تحت الكساء فقلت السلام عليك يا أبتاه يا رسول الله أتعذن لي أن أدخل معكم تحت الكساء فقال عليك السلام يا بنتي ويا بزعتي قد عزلت لك فدخلت معهم تحت الكساء صلوات فلما اكتملنا جميعا تحت هذا الكساء اخذ ابي رسول الله بطرف الكساء فاومي بيده اليمنى الى السماء فقال اللهم ان هؤلاء اهل بيتي وخاصتي وعامتي لحمهم لحمي ودمهم دمي يعلمني ما يعلمهم ويحزنني ما يحزنهم أنا حرب لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم وعدو لمن عاداهم ومحب لمن أحبهم إنهم مني وأنا منهم فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم وعذب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا صلوات بھائی صاحب مل کر درود پڑھیں کدھر دھیان ہے آپ لوگوں کا فقال اللہ تعالی علم یا ملائکتی و یا سکان سماواتی و عزتی و جلالی انی ما خلقت سما مبنیتا ولا ارض مدحیتا ولا قمر منیرا ولا شمس مضیتا ولا فلک یدور ولا بحر یجری ولا فلک یسری إلا في
فی محبت هؤلاء لخفت الذين هم تحت الكساء. والصلوات فقال جبرائيل عليه السلام يا رب ومن تحت هذا الكساء؟ فقال الله تعالى هم اهل بيت النبوه ومعاد الرساله هم فاطمه وابوها ومالها وبنوها. فقال جبرائيل عليه السلام يا رب اتعذن لي ان اهبط الى الارض ليكون معهم سادسا. فقال الله تعالى نعم قد عزمت لك. فهبط جبرائيل امين عليه السلام قد اكبر نحو الكساء. فقال السلام عليك يا رسول الله يا من اختاره الله. ان الله عز وجل يكرهك السلام ويخصك بالتحيه والاكرام ويقول لك عزتي وجلالي انما خلقت السماء مبنيه ولا ارضا مدحيه ولا قمرا منيرا ولا شمس مضيئه ولا فلكا يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري الا لاجلكم ومحبتكم. فقال لهم ان الله عز وجل قد اوحى اليكم يقول انما يريد الله ليذهب عنكم الرجس اهل البيت ويطهركم تطهيرا. فقال علي عليه السلام يا رسول الله اخبرني ما لجلوسنا تحت هذا الكساء من فضل عند الله تعالى. فقال النبي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفي يجمعون من شيعتنا ومحبينا إلا ونزلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا. فقال علي عليه السلام اذن الله فزنا وسعدنا وكذلك شمتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والاخره. فقال رسول الله صلى الله عليه واله ثانيا يا علي الذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرساله نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل اهل الارض وفيه جمعون من شيعتنا ومحبينا وفيهم مهموم الا وفرج الله همه ولا مغموم الا وكشف الله غمه ولا طالب حاجة الا وقضى الله حاجته. فقال علي عليه السلام عزم الله فزنا وسعدنا وكذلك شيعتنا سفازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة. پاک ہے وہ پروردگار جو برداشت سے زیادہ دکھ نہیں دیتا مگر اوقات سے زیادہ سکھ ضرور دیتا ہے. کون یہ کہتا ہے کہ اللہ نظر نہیں آتا؟ کون یہ کہتا ہے کہ اللہ نظر نہیں آتا؟ کون یہ کہتا ہے کہ اللہ نظر نہیں آتا؟ صرف وہی تو نظر آتا ہے جب کچھ نظر نہیں آتا. اس حدیث کے ساتھ وہ وسیلہ بناتے ہوئے بارگاہ بے کس پناہ میں التجا کرتے ہیں مولا آج کے دن کا واسطہ، مولود کعبہ کا واسطہ، بانی جشن کی
اس جشن ادا کے انتظامات کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما، شاہ صاحب کے گھروں میں رحمتوں کا نزول فرما، ان کو صحت کاملہ و عاجلہ عطا فرما، بٹ صاحب کو صحت کاملہ و عاجلہ عطا فرما، مولا جو مومنین یہاں موجود ہیں یا ابھی نہیں آ سکے ان تمام کے نیک دلی حاجات کو پورا فرما، مولا جو بے روزگار ہیں ان کو کھلا روزگار عطا فرما، جو با روزگار ہیں ان کے روزگار میں برکات کا نزول فرما، جو بے اولاد ہیں انہیں اولاد نرینہ عطا فرما، مولا جو بے گھر ہیں انہیں اپنا گھر عطا فرما، مولا جو مقروض ہیں ان کا قرض اپنے خزانہ غائب سے ادا فرما، امام زمانہ کا جل ظہور فرما، ہماری تمام دعاؤں کو درجہ قبولیت عطا فرما، بانی محفل کے مرحومین کی بلندی درجات کے لیے اپنے اپنے مرحومین کو ذہن میں رکھتے ہوئے اور بالخصوص ان کے لیے جن کے لیے کوئی ہاتھ اٹھانے والا نہیں ہے، ایک دفعہ سورہ الحمد اور تین دفعہ سورہ توحید کی تلاوت فرما دیجیے۔ جو مومنین ٹیک لگا کے بیٹھے ہوئے ہیں آج کے دن کی خوشیوں کا سہارا لیتے ہوئے ادھر سامنے آئے، نعرہ تکبیر، آج مجلس نہیں ہے، آج جشن ہے، اور جشن کو پڑھنا نہیں ہے، جشن کو منانا ہے، اس انداز سے نعروں کا جواب دیں، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، حیدری، حسینیت، حسینیت، یزیدیت، یزیدیت، بر محمد و آل محمد بلند تر صلوات۔ صدیوں کی انتظار کا کیسا سلا دیا، صدیوں کی انتظار کا کیسا سلا دیا، سارے جہاں کا سر میری جانب جھکا دیا، تیرا رجب علی سے بولا خدا کا گھر، تیرا رجب علی سے بولا خدا کا گھر، قبلہ مجھے تو آپ نے کعبہ بنا دیا، اور ہر سو رواں ہوائے خمار تراب ہے آج، ہر سو رواں ہوائے خمار تراب ہے آج، باب قبول وہ ہے مرادوں کی شب ہے آج، دل میں خوشی سرور نظر میں عجب ہے آج، ساقی مجھے نہ چھیڑ کے تیرا رجب ہے آج، رخ سے نقاب اٹھا کے نوید ظہور دے، حاضر ہے میرے دل کا جام شراب طہور دے، وہ میں جو ہے غلاف حرم میں چھنی ہوئی، وہ میں جو ہے غلاف حرم میں چھنی ہوئی، ہوئی جو عرش پر ہے دست خدا سے بنی ہوئی، ساغر میں آج اتنی مقدس شراب ہو، پی لے گناہگار تو حج کا ثواب ہو، نعرہ حیدری۔ اور آپ کی محبتوں کو دیکھتے ہوئے چار مصرے اور ارسال کر رہا ہوں، وہ نور کائنات کی جو زندگی بنا، وہ نور کائنات کی جو زندگی بنا، کعبہ سے نمودار ہوا تو علی بنا، کوئی تو ایسی بات علی میں ضرور ہے، کوئی تو ایسی بات علی میں ضرور ہے، کچھ کا خدا بنا تو کچھ کا ولی بنا، یا
درود پڑھیے گا آپ آواز بلند. ملتمس ہوں منقبت کے لیے جناب ریاض علی سے وہ تشریف لائیں اور عبادت کی فہرست میں اپنا نام درج فرمائیں.